زکوٰۃ فرض ہے سونے چاندی پر, ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں. وہ سونا جو کنز بن جاتا ہے جس پر زکوٰۃ نہیں دی جاتی, اس پر بہت وعید ہے حدیث میں اور قرآن میں ہم بات کر چکے ہیں. سونے چاندی کا نصاب کتنا ہے؟ سونا 7.5 تولے سونا جو آج کے دور میں 87 گرامز کے ایکولنٹ ہے, چاندی 52.5 تولے چاندی جو آج کے دور میں 612 گرام چاندی کے ایکولنٹ ہے, 87 گرام اور 612 گرام, 7.5 تولے اور 52.5 تولے چاندی. کسی کے پاس اتنا سونا یا اتنی چاندی اگر ایک سال بھر کے لیے رہے گی تو وہ صاحب نصاب ہے. اس کو اس پر 2.5% کے حساب سے, 2.5% کے حساب سے اس کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے. تخمینہ اندازہ کیسے لگایا جائے گا؟ جتنا سونا ہے اس کا وزن کروا لیجئے. کسی گولڈ اسمتھ کے پاس, کسی سونار کے پاس جائیں, اس کا وزن کروا لیجئے کہ اس سونے کو تم مجھ سے کتنے وزن پر خریدو گے, قیمت نہیں وزن پر خریدو گے. اور جتنا اس کا فروختنی وزن ہے, سیلیبل ویٹ, سیلیبل ویٹ پر 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ عطا کر دی جائے گی. تو بڑا آسان سا طریقہ ہے, جو سونا ہے اس کا سیلیبل ویٹ اندازہ کر لیجئے, اس کے بعد جتنا ایڈ کرتے جائیں گے, جب بھی آپ سونا خریدیں جو انیشل گولڈ پڑا ہوا ہے اس کا سیلیبل ویٹ کیلکولیٹ کر لیجئے. اس کے بعد جب گولڈ آگے سے ایڈ کریں, ویسے تو صحابہ کرام نے کہہ دیا تھا ہم سونے چاندی کے ڈھیر جمع نہیں کرتے, اور آپ نے کہہ دیا تھا ذاکر زبان شاکر دل صابر جسم جمع کر دو, لیکن ابھی بھی اگر سونا جمع کرنا ہے تو پھر میں طریقہ بتا رہی ہوں. جو پہلا سونا ہے اس کا سیلیبل بکاؤ وزن کیلکولیٹ کر لیجئے, اور آگے سے جب بھی کچھ خریدیں خریدتے وقت ہی اس کا بکاؤ وزن ساتھ ہی پوچھ لیا کریں. آج میں یہ 10 تولے کی چوڑیاں خرید رہی ہوں, اگر آج ہی بیچوں تو کتنے وزن پہ خریدو گے؟ سیلیبل ویٹ اس کو اگلے وزنوں میں برابر کر کے حساب 2.5% لگا کے دیتے رہیے. ارے بہوؤں کو جو دیتے ہیں اس کا سیلیبل ویٹ بتا کے دیا کریں, اور بیٹیوں کو جب گھروں سے رخصت کرتے ہیں ان کے زکوٰۃ کے وزن, بیٹی میں نے تجھے اتنا وزن دے دیا, تیرا اتنا بکاؤ وزن ہے, بتا کے بھیجا کریں. وہ سستی کر گئی تو پھر وہ بیٹی تو میری ہے نا, جس کے سونے کے پہننے کا مجھے شوق ہے اس کے سونے کی زکوٰۃ کی ادائیگی کی بھی مجھے فکر ہونی لازم ہے. فرضیت تو اس کی ہے لیکن اس کی فرضیت میں معاونت اور رہنمائی کرنا میرے لیے لازم ہے, پسندیدہ ہے اگر میں کر دوں, اور انشاءاللہ اس رہنمائی پر اگر میں کروں اور وہ زکوٰۃ دے گی تو انشاءاللہ اس رہنمائی پر اللہ میرا قدردان رب مجھے اجر ضرور عطا فرمائے گا.